Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عذاب القبر، الذين تتوفاهم الملائكة، وہ لوگ کہ ان کو فوت کرتے ہیں فرشتے، اس حالت میں کہ ظالمی انفسہم، وہ اپنی جانوں پہ ظلم کرنے والے ہوتے ہیں. یہ کون لوگ ہوتے ہیں جو اپنی جانوں پہ ظلم کرتے ہیں؟ اللہ کا انکار کرنے والے، اللہ کی اطاعت نہ کرنے والے، اللہ سے ناراض رہنے والے، اللہ کو ناراض کرنے والے. یہ لوگ جب فوت ہوتے ہیں اور موت کے فرشتے ان کے پاس آتے ہیں اور وہ اس حال میں آتے ہیں کہ یہ اپنی جانوں پر ظلم کرنے والے ہوتے ہیں. اپنی جانوں پہ کیسے ظلم کرتے ہیں؟ غلط کام کر کے. تو فرشتوں کو دیکھتے ہی پھر ان کا عالم کیا ہوتا ہے؟ فَأَلْقَبُ السَّلَمْ، وہ ڈال دیتے ہیں سپر، اپنے آپ کو سپرد کر دیتے ہیں، اپنے آپ کو حوالے کر دیتے ہیں. سلم کا معنی صلح بھی ہوتا ہے، فرما برداری، تسلیم کرنا، سپرد کرنا. یعنی اس وقت وہ فرشتوں سے صلح کی درخواست کریں گے. فَأَلْقَبُ السَّلَمْ، وہ کہیں گے آپ ناراض نہ ہو ہم سے، کیونکہ وہ بہت غضبناک حالت میں آئیں گے ان کے پاس، تو وہ ان کو منانے کی کوشش کریں گے. یا پھر کیا مانا ہے؟ کہ اپنا آپ ان کے حوالے کر دیں گے، کیونکہ آج تو بھاگنے کی جگہ ہی کوئی نہیں. اور کیا کریں گے اس وقت وہ؟ مَا كُنَّا نَعْمَلُ مِن سُو، ہم تو کوئی غلط کام نہیں کر رہے تھے، ہم میں تو کوئی غلطی نہیں تھی، ہم تو سب اچھا ہی کر رہے تھے. کیونکہ متکبر شخص کبھی بھی اپنی غلطی مانتا نہیں. جس سورۃ المجادلہ میں آتا نا، یوم یبعثہم اللہ، جس دن اللہ ان کو اٹھائے گا جمیعاً، سب کے سب کو، فیحلفون لہو، تو اس کے آگے بھی قسمیں کھانے لگیں گے، کما یحلفون لکم، جیسے تمہارے سامنے قسمیں کھاتے ہیں. ویحسبون انہم علی شیئن، اور وہ سمجھیں گے کہ وہ کسی چیز پر ہیں، علی انہم ہم الکاذبون، خبردار بے شک وہ جھوٹے ہیں. تو دوسرے لفظوں میں ان کا یہ سارا گھمنڈ، ان کا تکبر، ان کا غرور اور ان کا یہ رویہ صرف موت تک ہے. جب موت کے فرشتوں سے سابقہ پیش آئے گا تو کیا ہوگا؟ اپنے آپ کو ان کے حوالے کر دیں گے اور اپنے آپ کو بڑا معصوم ثابت کریں گے اور کہیں گے ہم تو کوئی غلطی کر ہی نہیں رہے تھے، اور قسمیں کھانے لگے. بلا، کیوں نہیں، ان اللہ علیم بما کنتم تعملون، بے شک اللہ جانتا ہے جو کچھ تم کرتے رہے ہو. اللہ کا دھوکہ دیتے ہو، اس کو نہیں پتا کہ تم کیا کر کے آئے ہو. فادخلوا ابواب جہنم، پس داخل ہو جاؤ جہنم کے دروازوں سے، خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ رہنے والے. فلبئس مثوى المتکبرین، پس کتنا برا ہے ٹھکانہ تکبر کرنے والوں کا. کہ مستکبرین اور متکبرین کا لفظ کتنی دفعہ آ رہا ہے، کیونکہ حق کا انکار متکبر ہی کرتے ہیں. یہ جو کہا جا رہا ہے نا، جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ، تو یہ ابتدائے عذاب کی طرف اشارہ ہے. امام ابن کثیر فرماتے ہیں کہ ان کی موت کے فوراً بعد ان کی روحیں جہنم میں چلی جاتی ہیں اور ان کے جسم قبر میں رہتے ہیں، جہاں اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کاملہ سے جسم اور روح میں بودھ کے باوجود، یعنی دور ہونے کے باوجود، ایک دوسرے سے تعلق پیدا کر کے ان کو عذاب دیتا ہے. جیسے سورج بہت دور ہے اور ہم کہیں اور ہیں، لیکن جب ریز ہوتی ہیں آپ کے جسم سے آ کے ٹکراتی ہیں، اگر سورج دور ہونے کے باوجود اپنی ریز ہم پہ ڈال سکتا ہے، ہم کو جلا سکتا ہے، سن برن ہو سکتا ہے، تو اسی طرح روحوں کے ہزاروں میل دور جہنم میں ہونے کے باوجود جسم جہاں بھی زمین پر دفن ہو، اس کے ساتھ اس کا ایک لنک ہو سکتا ہے. اور آج کے دور میں تو یہ بات سمجھنا کچھ مشکل بھی نہیں ہے، موبائل فون سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کہیں سے بات کسی بھی جگہ کیچ کر لیتے ہیں، کسی بھی لائن اور کسی بھی
تو بالکل اسی طرح امام ابن کثیر کیا فرماتے ہیں کہ ان کی روحیں کہاں ہوں گی؟ جہنم میں. کہاں سے پتہ چل رہا ہے؟ کہ فرشتے آتے ہیں, ان کی روح قبض کرتے ہیں اور ان سے کیا کہتے ہیں, فادخلوا ابواب جہنم, انہیں جہنم میں پھینکتے ہیں, سجین جس کا نام ہے, خالدین فیہا, اب ہمیشہ تم کو یہی رہنا. پھر وہ کہتے ہیں کہ صبح شام ان پہ آگ پیش کی جاتی ہے, پھر جب قیامت برپا ہوگی تو ان کی روحیں ان کے جسموں میں لوٹ آئیں گی اور ہمیشہ کے لیے یہ جہنم میں داخل کر دیے جائیں گے. جہنم کے بھی کئی درجے ہیں نا, اور یہ ابتدائی عذاب کی طرف اشارہ ہے. فَلَبِئْسَ مَثْوَى الْمُتَكَبِّرِينَ, کتنا برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا. اس سے ملتی جلتی آیت سورت الانفال میں بھی آپ پڑھ چکے ہیں, وَلَوْ تَرَى اِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَدْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ ذَلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيكُمْ وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ كَدَأْبِ آلِ فِرْعَوْنَ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ كَفَرُوا بِآيَاتِ اللَّهِ فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ إِنَّ اللَّهَ قَوِيٌّ شَدِيدُ الْعِقَابِ. انفال 50 سے 52 آیت ہے یہ. تو اس سے بھی کیا پتہ چلتا ہے کہ جب کافروں کو فرشتے آ کے فوت کرتے ہیں تو ان کے چہروں اور پیٹھوں پہ مارتے ہیں اور کہتے ہیں چکھو جلنے کا عذاب, وہاں بھی جلنے کا عذاب ہے اور یہاں بھی ابواب جہنم ہے. تو گویا عذاب قبر جس کو کہا جاتا ہے, اس سے مراد ضروری طور پر یہ نہیں کہ قبر کے اندر کوئی آگ جلتی ہوئی نظر آئے تو تب وہ جلنے کا عذاب ہو سکتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ جہنم میں ہی عذاب ہو رہا ہو, یا جہنم کے کسی ابتدائی درجے میں, اور وہاں سے ان کی روح کا تعلق جسم کے ساتھ ہو اور جسم بھی اس کو محسوس کر رہا ہو, کیونکہ صحیح عقیدے کے مطابق عذاب قبر جسم اور روح دونوں کے لیے ہوتا ہے. اور قوم فرعون کی بات جہاں تک ہے تو آپ جانتے ہیں سورۃ المؤمن میں 45-46 آیت میں آتا ہے, فَوَقَاهُ اللَّهُ السَّيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ النَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ أَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ. تو بچا لیا اس کو اللہ نے ان بری چالوں سے جو انہوں نے چلی, اور آل فرعون کو برے عذاب میں آ گھیرا, آگ جس پر وہ صبح و شام پیش کیے جاتے ہیں, اور جس دن قیامت قائم ہوگی کہا جائے گا آل فرعون کو شدید ترین عذاب میں داخل کر دو. ان آیات کو اگر ملا کر دیکھا جائے تو یوں پتہ چلتا ہے کہ موت کے وقت جو فرشتے آتے ہیں وہ بھی مختلف ہوتے ہیں نیک اور بد لوگوں کے لیے. پھر جب روح نکال لیتے ہیں, جسم سے الگ کر لیتے ہیں, تو فوری طور پر اس روح کو سزا کی کیفیت سے دوچار ہونا پڑتا ہے. ایک جگہ ابواب جہنم کہا گیا, دوسری جگہ عذاب الحریق کہا گیا, تیسری جگہ آل فرعون کے لیے کیا لفظ استعمال ہوتا ہے کہ صبح شام آگ پہ پیش کیے جاتے ہیں. تو یوں پتہ چلتا ہے کہ ابھی یہ عذاب, خواہ وہ جلنے کا ہے یا گرمی کا ہے یا جو بھی, وہ ہلکا عذاب ہے. کیونکہ ان دونوں آیات سے کیا پتہ چلتا ہے کہ قیامت کے دن ان سے کیا کہا جائے گا, اب شدید ترین عذاب میں داخل ہو جاؤ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوں دعا فرماتے تھے, اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر, یا الہی عذاب قبر سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں. یا اللہ یا ربی یا اللہ یا اللہ یا اللہ.